लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान ने बेतकल्लुफ़ गुफ्तगू का जो सिलसिला शुरू किया था, हमारे नाजरीन ने उसे पसंद किया। हौसला पाकर गुफ्तगू के इस हसीन सिलसिले को जारी रखा। इसी सिलसिले की अगली कड़ी में आज की गुफ्तगू, जिसमें रिजवान फारूकी साहब के सवालात के जवाबात दे रहे हैं मोहतरम कारी रज़ीउद्दीन, हज़रत मौलाना यकीन फैज़ाबादी, सैयद मेहताब हैदर सफ़ीपुरी और अदीब व शायर जनाब शकील गयावी साहब। हम आइंदा भी आप तक ऐसे कारामत प्रोग्राम पहुंचाने का अज़्म रखते हैं। आपके रूबरू हैं क़िबला कारी रज़ीउद्दीन साहब। कारी रज़ीउद्दीन साहब ने तकरीबन 30 वर्षों से, यानी 3 दहाइयों से शेर व अदब ही का नहीं बल्कि इन्होंने नस्लों की आबियादी का वो फरीज़ा अंजाम दिया है जो हम में से बहुत बड़े समझे जाने वाले लोग भी नहीं कर सके। कुछ इसी तरह की मरंजा शख्सियत है हज़रत मौलाना यकीन फैज़ाबादी साहब की, और उनके बगल में है सैयद मेहताब हैदर साहब, और तमाम कद्दावर शख्सियात हैं जो शोराए किराम की हैं। मैं सबसे गुफ्तगू न करके चाहता हूँ कारी साहब से, जो आज मरकज़ निगाह हैं, उनकी वजह से ये शई नशिश होती है हर माह। इन्होंने बज़्म हफ्सा कायम रखी है, तो मैं कारी साहब आपसे जानना चाहता हूँ कि आपने बहुत सी बज़्में यहाँ लखनऊ में हैं जो शेरी काम कर रही हैं, अदबी खिदमत अंजाम दे रही हैं, आपने बज़्म हफ्सा ही नाम क्यों रखा, इसकी वजह तस्मिया क्या है? मैं 12 अगस्त सन 82 को यासीनगंज महल्ले में आया, और उसके बाद मेरा अपने आप में एक जज्बाती लगाव सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से। मैंने जब यहाँ मस्जिद में इमामत शुरू की तो ये मस्जिद का नाम था बजरिया वाली मस्जिद। बजरिया वाली, हाँ, तो इसके साथ जोड़ा गया फारूकी मस्जिद बाज़ार वाली, बाज़ार से बिगड़ के बजरिया वाली हो गई। तो इसी तरह इसी से मिलता जुलता नाम इस्लामिया फारूकिया के नाम से मकतब कायम किया। लोगों ने मुझसे सवाल किया कि तुम सिद्दीकी हो तो तुमने इस्लामिया सिद्दीकिया क्यों नहीं रखा? तो मैंने कहा मैं ख़ानदान से सिद्दीकी हूँ और जज्बाती तौर पर फारूकी हूँ, और इसलिए मैंने इस्लामिया फारूकिया रखा। और फिर मैंने जब सोसाइटी तश्कील की, जो रजिस्टर कराने से पहले फारूकिया एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी नाम रखा। उसकी ज़ेर निगरानी मकातिब का निज़ाम, तालीमी निज़ाम को सिलसिले को आगे बढ़ाया। जब हमने 20वां इदारा सन 1992 में शुरू किया तो अम्मा हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा, जो कि बेटी है सैयदना फारूक आज़म की, और अज़वाज मुतहरात में एक बड़ा नाम है, तो ये दोनों निस्बतें जमा होती थी। मैं चाहता था अज़वाज मुतहरात के नामों में से किसी नाम से 20वां इदारे का नाम रखूं, तो इस नाम का इंतखाब मैंने किया। और ये सब चीज़ें जो है कोई मशवरे की ज़रूरत नहीं आई, इस सब का मामला हमारी अक़ीदत से ताल्लुक़ था, इस तरह से हुआ। अब चूँकि ये 20वां इदारा जामिया हफ्सा लिल बनात ये हमारी शनाख्त बन गया, हमारी पहचान बन गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब जब ये यहाँ पर तरही नशीद का सिलसिला शुरू किया गया तो फिर एक बज़्म की ज़रूरत हुई और कई नाम पेश किए गए। तो आखिरी इंतखाब जो था बज़्म हफ्सा का था, और मौलाना के सामने कहा तो मौलाना ने इस पर स्वाद बनाया, यहाँ ठीक है, बिल्कुल यही रहना चाहिए। और फिर इस तरह से ये बज़्म कायम हुई। दुआ फरमाए अल्लाह ताला सुबह क़यामत तक जिसे कायम और दायम रखे, और इसकी ज़ेर निगरानी में इसी तरह दीन के नशर व इशाअत के काम होते रहे, चाहे नात के ताल्लुक़ से हो, चाहे कुरान के ताल्लुक़ से हो, चाहे तालीमी दीगर निज़ाम हो, लेकिन जो वो इस्लामियात पर मबनी काम हो। बहरहाल ये बुनियाद है। और इस तरह से मेरी ज़िंदगी के 38 साल यहाँ गुजर गए। अब तक तो माशाअल्लाह आपके इदारे से पढ़ कर के निकलने वाले बच्चों की तादाद जो है ये अभी आई है। तो जब से इदारा शुरू किया था मैंने, तो अब तक जो बच्चे दाखिल हुए हैं 6792। हाँ, अब फजीलत से फारिग होने वाली बच्चियों की तादाद 57 है, और आलिमियत से फारिग होने वाली बच्चियों की तादाद 555 है। फजीलत का सिलसिला बाद में शुरू किया गया, और क़िरात का सिलसिला चूँकि आप जैसा कि जानते हैं कि हज़रत क़ारी ज़फ़ीरुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह हमारे उस्ताद हैं, इसीलिए मैं दरभंगा से ताल्लुक़ रखने वालों से कहता हूँ कि मेरी पहचान ही दरभंगा के नाम से हमारे आपके उस्ताद मुश्तरक हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो शोबे क़िरात का सिलसिला हमने यहाँ शुरू किया, और फ़वाइद मक्किया किताब, वो किताब जो इस किताब की तशरीह
جو مولانا عظمت علی صاحب نے لکھوائی تھی، باقاعدہ طور پر بچیوں کو اسے لکھایا اور پڑھایا جاتا ہے۔ تو روایت حفظ سے فارغ ہونے والی بچیوں کی تعداد 902 ہے، اور حفظ کرنے والی بچیوں کی تعداد اس سال 2 جو خورشید غازی پوری کی بچی ملا کر اب تک 35 بچیوں نے یہاں سے حفظ کیا ماشاءاللہ۔ اور ناظرہ کی تکمیل ہوئی ہے، اتفاق سے 2 گنتیوں کی تکرار ہو گئی، یعنی 44 66 4466 بچیوں نے، دیکھیے 4466 ہو گیا تھا، تو 4466 بچیوں نے اب تک یہاں سے بچے اور بچیاں سبھی نے ناظرہ پڑھا۔ موجودہ وقت میں جو تعداد ہے بچوں کی وہ 1673 ہے۔ اس سال مدرسین ملازمین کی تعداد 63 رہی، اور مجموعی صرفہ جو سالانہ ہے جو گزشتہ سال خرچ ہوا تھا وہ 96,30,800 روپے خرچ آیا تھا، ہاں، جس میں یہ بزم وغیرہ کا خرچ نہیں جڑا ہوا ہوتا ہے، یہ الگ سے سلسلہ رہتا ہے اس کا۔ بہرحال یہ وہ ہے جو بچوں کے طعام پر خرچ کیا گیا، اور تعمیر اس سے علیحدہ ہے، اور اس میں تنخواہ اور طعام شامل ہے۔ اور ناظرین، آپ نے کہ تنہا ایک شخص یعنی قائد الدین صاحب نے میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ مجروح کی اس شعر پہ انہوں نے عمل کیا، اور اصغر گونڈوی نے کہا تھا کہ چلا جاتا ہوں ہنستا کھیلتا موضوع حوادث سے، اگر آسانیاں ہوں زندگی دشوار ہو جائے۔ انہوں نے زندگی کی دشوار راہوں کو اپنے حسن عمل سے آسان کر دیا۔ جناب شکیل غیابی صاحب بہت اچھے شاعر ہیں، ادیب ہیں، درس و تدریس سے بھی وابستہ رہے ہیں، علمی شخصیت ہے، اور ابھی حضرت مولانا یقین صاحب نے بتایا کہ جب ہم لوگ شاعری میں سوچنے کی صلاحیت پیدا کر رہے تھے کہ شاعری بھی کی جا سکتی ہے یا کری جانا چاہیے، اس وقت ان کا باقاعدہ دیوان آ چکا تھا۔ تو ادب ہو یا سماج ہو یا معاشرے کی اصلاح ہو، اس میں دیوانے ہی کام کرتے ہیں۔ دیوانے کو دیوانہ سمجھ بوجھ کے کہیے، دیوانہ سمجھ بوجھ کے دیوانہ بنایا ہے۔ جناب شکیل غیابی صاحب، میں ان سے مخاطب ہوں، پوچھنا چاہتا ہوں کہ قالی صاحب نے ابھی جو کچھ بتایا کہ اس سے سماج کی تعمیر و تشکیل ہو سکتی ہے، ان کا کام مفید ہے، اس طرح کے اور افراد بھی پیدا ہونا چاہیے۔ اور بزم حفصہ کے متعلق آپ کی گفتگو ہے۔ بزم حفصہ کی جہاں تک بات ہے تو قاری صاحب نے اس کی بنیاد کبھی جلدی رکھی ہے، اور اس پر یہ باضابطہ کام کر رہے ہیں۔ 1 سال بھر ہو گیا، 1 سال ہوا ہے، لیکن ابھی برسوں ان کو کام کرنا ہے اس پر، اس لیے کہ ان کا جو مشن ہے بزم حفصہ کے تحت مختلف شاعروں کو مزید دوسرے شاعروں کو جوڑنے کا، اور اس کے بعد ان شاعروں کو کے کلام کو مجتمع کر کے ایک رسالے کی شکل دینے کا، یہ قاری صاحب کا ایک بہت دورندیش قدم ہے، اور انشاءاللہ اس میں بہت کامیابی ہوگی۔ اور قاری صاحب کا وہ جملہ ان کی تقریر کا مجھے بہت پسند آیا، گزشتہ 30 35 40 برس میں انہوں نے جس طرح سے زمین کو آسمان بنایا، اور ہماری قوم کی بچیوں کو جس طرح سے انہوں نے بہت آگے بڑھایا، اور گھر گھر علم دین کو پہنچایا، یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اب میرے دیوان کا 1996 میں آنا بہت بڑا کوئی کمال نہیں تھا، لیکن میں تو بزم ستی کا تھوڑا سا شاعر یہی کہنا چاہیے، لیکن یہ کہ ہم لوگ سمجھ رہے ہیں کمال، ہاں وہ تو کمال نہیں تھا، وہ تو چونکہ ایک نشستوں میں جانے کے بعد بہت سارے کلام اکٹھا ہو جاتے ہیں اس طرح کے شعر کہنے کی وجہ سے، تو ایک کتاب جمع ہو گئی، اور فخر الدین کمیٹی نے آج بھی وہ سہولتیں دے رکھی ہیں کہ لوگ اپنی کتاب کو تیار کر کے وہ جمع کرتے ہیں، اور وہ صاحب کتاب ہو جاتے ہیں۔ صاحب کتاب ہونا بھی بہت بڑا کمال نہیں ہے، لوگ دوسرے کے کلام میرے صاحب کتاب ہو رہے ہیں، میں جو اپنے کلام سے صاحب کمال اس کو اسی لیے کہا حضرت مولانا نے کہ وہ کلام ہے آپ ہی کا۔ ہاں میرا کلام اس لیے بھی ہے کہ وہاں باضابطہ شاعروں کی اصلاح بھی ہوتی تھی اس زمانے میں، جو غلط شعر پڑھے جاتے تھے اس پر تنقید بھی ہوتی تھی، تنقید جو ہے وہ اصلاحی ہوتی تھی، وہ تنقیصی نہیں ہوتی تھی۔ آج جو ہے وہ شاعروں کی اصلاح اس طرح سے نہیں ہو پا رہی ہے، بہت سے نئے شعراء ہمارے درمیان ایسے آ رہے ہیں جو شعر کہنا چاہتے ہیں، کہنا جانتے بھی ہیں، لیکن ان کو اچھا ماحول نہ ملنے کی وجہ سے وہ اچھے شاعر نہیں ہو پا رہے ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے وہ گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں کہ ہم بڑوں کی محفل میں جائیں گے، مجھ سے تو کوئی غلطی ہو گئی تو پھر وہ لوگ میری حوصلہ افزائی نہیں کرتے ہیں۔ لیکن اس طرح کی جو محفلیں چھوٹی چھوٹی گھروں میں اور مختلف کمروں میں چھوٹے حال میں اور قاری صاحب جیسے بھائی خواہوں کی موجودگی میں ہوتی ہے، وہاں باضابطہ کچھ کہنے سننے اور سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ بزم حفصہ جو ہے یہ اصلاحی کام بھی کرے گی شعری ترقی کے ساتھ ساتھ، اور آپ نے جو ہم لوگوں کو قید کرنے کے خوبصورت سلسلہ بنا رکھا ہے اس سے بھی ہم لوگ فیضیاب ہوتے رہیں گے انشاءاللہ۔ بہت اچھی بات کی جناب شکیل غیابی صاحب نے،
اور انہوں نے بتایا کہ بزم حفصہ کے نتائج دوردست ہوں گے بشرطے کہ یہاں اصلاح سخن کا بھی کام جاری رہے. اور قاری صاحب کے پیش نظر یہ بات پہلے سے تھی، اسی لیے انہوں نے کسی اہل غیرے یا معمولی آدمی کو صدر یا سرپرست نہ بنا کے ایک ایسی شخصیت کو بنایا جو فن عروض سے بھی واقف ہو، شاعری سے بھی کما حق ہو واقف ہو، اور جو اصلاح کی یعنی شرعی اور جو طریقت کے اصول ہیں ان سب پہ جس کی نظر ہو. اس لیے حضرت مولانا یقین صاحب کی طرف ان کی نظر گئی اور ہم سب نے اس پہ سواد بنایا. اور آج بھی جو گفتگو ہوئی اس میں میں نے یہ کہا تھا، حالانکہ وہ مزاحیہ انداز سے میں نے کہا لیکن وہ حقیقت کو روپ ڈھال لے تو اچھا ہے کہ ایک رجسٹر منگا کے ہر بار اس پہ لکھا دیا جائے کہ صدارت حضرت مولانا کی جو ہے اس پہ ہم لوگوں کا اطمینان ہے کہ نہیں. تو صدارت جب جمعے کا امام ہوتا ہے یا باقی نمازوں کا، تو امام پہ ہم لوگ اس لیے اتفاق کرتے ہیں کوئی بہت بڑے عالم کی موجودگی میں بھی دیکھا جاتا ہے کہ جو امام ہے اسی کو اہمیت دی جائے. تو یہ ہماری نشست کے باقاعدہ صدر بھی ہیں، امام بھی ہیں. جی بے شک. تو اب میں ان کی امامت پہ آپ سے بھی سوال بنوانا چاہتا ہوں. حضرت آپ یہ بتائیے جو گفتگو یہاں ہوئی ہے حضرت مولانا کے تعلق سے، بزم حفصہ کے تعلق سے اور حضرت قاری رضی الدین صاحب کے حوالے سے جو یہ کام کر رہے ہیں مدرسے کا بچیوں کے سلسلے میں نسلوں کی آبیاری کے لیے، اور بزم حفصہ کے حوالے سے آپ بتائیں کہ یہ سب ہوتا رہنا چاہیے، کیا اس کی افادیت ہے؟ جناب سید مہتاب حیدر صاحب آپ کے روبرو ہیں. یہ جتنے خوبصورت ہیں انہی کے لیے کہا گیا ہے کہ چہرہ دل کی کتاب ہوتا ہے. جو لوگ اندر سے اچھے ہوتے ہیں ان کا چہرہ بھی ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے. سید تو یہ ہے ہی لیکن چہرہ بھی ان کا ایسا ہے کہ جس سے آپ لوگ تابانی حاصل. ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جہاں صفی پور سے آپ کا تعلق ہے وہ باقاعدہ خانقاہی نظام وہاں سے لے کے گنج مراد آباد ہوتے ہوئے اور کہاں تک بزرگوں کا مسکن ہے. اور گنج مراد آباد میں حضرت مولانا فضل الرحمن کی مزار ہے. وہ 16 سال کی عمر میں ان سے کرامت ظاہر ہوا تھا اور وہاں پر وہ صرف ایک اشارے سے دلی کا گرجا گھر گر گیا تھا. اور صرف یہ بات تھی کہ ان کے استاد نے کہا تھا کہ یہ پادری آیا ہے بلانے کے لیے، اس کے ساتھ چلے جاؤ، اس کا جو کام ہو اسے کر دو. اور پادری نے ان سے سوال کیا کہ آپ کاہے کے لیے میرے ساتھ تم کو آئے ہو بھائی؟ تو اس نے کہا مجھے تو پتہ نہیں تم کیوں بلا کر کے لے کر کے آئے ہو، یہ تو جو ہے ہمارے استاد نے فرمایا ساتھ میں چلا جاؤ، میں آ گیا ہوں، جو تم بتاؤ وہ کام کر دوں. انہوں نے کہا بھائی یہاں بات یہ ہو رہی ہے کہ اب مسلمانوں میں ایسے لوگ نہیں رہے کہ جو ایک اشارہ کر دیں تو درخت پھٹ جائیں گے، پہاڑ گر جائیں گے، ندیوں میں راستے بن جائیں گے. تو اچھا یہ بات ہے تو ٹھیک ہے، یہ جو چاہتا اللہ تعالیٰ وہی کر دیجئے. اور جو اوپر سے ہاتھ کو نیچے کو کیا تو اسی ساتھ گرجا گھر گر گیا. اور وہ پچھلے 10 سال تک اب تک وہ ایسے پڑا ہوا تھا. 10 سال پہلے وہاں لڑکیوں کا اسکول بنایا گیا ہے چاندنی چوک کے علاقے میں. اس علاقے سے آپ کا تعلق ہے. مولانا فضل الرحمن گنج مراد آبادی وہ ایسی شخصیت جن کا نور بہار، اڑیسہ، بنگال، آسامی نہیں، پورے ملک ہندوستان میں نہیں بلکہ بیرون ملک کے اندر ان کا فیض پہنچا ہوا. اور بخاری شریف کے جیسا کہ مولانا بتائیں گے، جیسا کہ میں نے علماء کرام سے سنا کہ وہ پورے کے پورے حافظ تھے. اس حد تک بات ہے، یہ مولانا بتائیں گے. آپ نے دیکھا کہ حضرت قاری صاحب کے اندر دل میں کیا درد تھا اور وہ کیا کچھ کہہ سکتے تھے، یہ عام حالات میں وہ نہ کہتے. اس لیے میں چھیڑ چھاڑ کا معاشر ہوں اور علم حقیقی انہی لوگوں کے پاس ہے. تو قاری صاحب نے وہ باتیں بتائیں جو میں آسانی سے نہیں بتا سکتا تھا. اب میں پھر آپ کے حضور ہوں کہ آپ آج کے حوالے سے گفتگو کریں جو سماج کے لیے اور نئی نسل کے لیے. کسی نے کہا ہے کہ مین فیٹ شوڈ بی پلانٹیڈ ان ہز کنٹری بٹ ہز آئیز شوڈ سروے دا ورلڈ. ایک انسان کے پیر اپنے ملک میں ہونا چاہیے اور اس کی آنکھیں تمام دنیا کو دیکھ رہی ہیں. قاری رضی الدین صاحب کا وہی کارنامہ ہے جو ایک لکھنؤ میں اتنا اچھا ایک مدرسہ اور ایک اتنا بڑا اسکول چلا رہے ہیں. خاص طور سے بچیوں کی جو تعلیم کے حوالے سے جو کام کر رہے ہیں اس کی جس قدر تعریف کی جائے وہ کم ہے. ایک دور وہ تھا کہ جس دور میں لوگوں نے بچیوں کو نہیں پڑھایا، بہت کم، یا یوں کہا جائے بہت کم پڑھایا. اس کے ریزلٹس یہ ہوئے کہ آنے والی نسلوں میں جو ان کے بچیاں جب بڑی ہوئی، شادی شدہ ہوئی اور ان کے وہاں اولادیں ہوئی تو وہ اپنے بچوں کو نہیں پڑھا سکے. ضروری یہی ہے آج کے دور میں، جہاں تک میرا یہ اپنا ذاتی ماننا ہے کہ بچیوں کی تعلیم پر زیادہ زور دیا جائے بنسبت بچوں کی تعلیم پہ. حالانکہ بچوں کی تعلیم بھی بہت ضروری ہے. جب گھر میں کوئی ماں یا کوئی بہن یا کوئی بیوی پڑھی لکھی ہوگی تو وہ اپنے بچوں کی صحیح تعلیم اور تربیت دے سکتی ہے. بے شک. اور تمام سارے جو ہم آج جن حالات سے گزر رہے ہیں اس کے پیچھے یہ، اگر ہم تاریخ میں جائیں گے تو بہت ہی لمبی بات ہو جائے گی.
मगर उसके असरात हम लोगों की नस्ल ने उसको देखा है और बर्दाश्त कर रही है, झेल रही है उसको। इस काम को काजी रज़ीउद्दीन साहब ने जो आगे बढ़ाया, यकीनन ये मुबारकबाद के मुस्तहक है और ये बहुत बड़ा काम है कि बच्चियों की तरफ इन्होंने अपने सारे कोशिशें और सारी काविशें और अपने जालिम खिदमत अंजाम दी। ये इनके लिए भी अच्छी बात है और खुशाइन बात है कि आने वाली नस्लें हमारी तालीम याफ्ता होंगी, उनके अंदर तालीम का और जज्बा और जोश पैदा होगा। और इसीलिए दूसरी बात मैं इससे बात और कहना चाह रहा हूँ कि किसी ने कहा कि एक फ़िलासफ़र का इंतकाल हो गया, उसने अपनी उस पर कब्र पे एक कतबा लगाया लिख करके कि ये लिख करके लगा दिया जाए जब मैं चला जाऊँ। उसने कहा कि लुक ऑन मी यू पासर्स बाय एज यू आर नाउ सो वंस वाज आई, प्रिपेयर योरसेल्फ टू कम टू मी। ऐ गुजरने वाले लोगों मेरी तरफ दे दो, लुक ऑन मी यू पासर्स बाय एज यू आर नाउ सो वंस वाज आई, जैसे आज आप हैं वैसे मैं कभी था। एज यू आर नाउ सो वंस, प्रिपेयर योरसेल्फ टू कम टू मी, यानी अपने आप को यहाँ आने के लिए तैयार करो, नेक काम करो, अच्छी बातें करो। तो यही चीज़ें, यही सबक मिलता है हमें। और रही नशिस्त के हवाले से, जो नादिया नशिस्त ख़ास तौर से जो कायम की कारी साहब ने, कि यकीनन बड़ी बात है और इससे हम लोगों को यकीनन सीखने को बहुत कुछ मिलता है। और दूसरे लफ्ज़ों में अगर हम लोग कहें कि इस तरह की नूरानी नशिस्तों में हम लोग जो गज़ल के मुशायरे और तमाम सारे मुशायरों में शरीक होते हैं, उनकी तमाम सारी कसाफतें इस नशिस्तों में कसाफतें इनसे दूर होती हैं और एक नूरानी कैफियत का एहसास होता है। तमाम सारे जो जहनी कैफियत, उलझने और तमाम सारी परेशानियाँ वो दूर होती हैं, दुआएं मिलती हैं, रहमतों की बारिश में हम लोग आते हैं। नात का बहुत बड़ा मकाम है, नात का एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, उस पर बहुत लंबी गुफ्तगू हो सकती है। मगर साहब मैं काजी रज़ीउद्दीन साहब को और यकीन साहब को जो हमारे आज के प्रोग्राम के सदर हैं, इनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया जनाब मेहताब हैदर साहब, आपने खूब बताया कि ये ऐसी लॉन्ड्री है कि जहाँ कसाफतों से जो लोग आलूदा हैं उनको धोया जाता है। तो हम लोग इसी खातिर यहाँ आते हैं कि अपनी इस्लाह कर सकें और अपने अंदर जो कसाफत है उसको दूर कर सकें। बहुत अच्छी गुफ्तगू आपने की और आज की जो महफिल हमारी है, चहार आतिशा, इसमें तय हो गया कि हम लोग दायरों से निकल के काम करना चाहते हैं। वो जो छोटी छोटी दीवारें हैं जो बंदी बरेलवी की, उसको गिरा के कहीं ना कहीं किसी एक नुक्ते पर यकजा होकर समाज का, माशरे का, इस्लाम का, कुरान का ये काम आगे बढ़ाना चाहते हैं। इसके लिए ज़रूरत थी किसी आलिम दीन की, वो हज़रत मौलाना यकीन फैज़ाबादी साहब हैं, उनकी सदारत है। और हम उनसे पूछना चाहते हैं कि जो क़ारी साहब ने मुजल्ले की बात करेंगे, मुजल्ले की जो इन्होंने एक स्कीम बनाई, या ये चाहते हैं कि उम्रे के लिए लोगों को भेजा जाए जो लोग इसमें अच्छा कलाम सभी अच्छा पढ़ते हैं, लेकिन तो उसमें एक कैटेगरी बनाई गई है, एक ज़ाब्ता है कि पर्चियाँ डाली जाएंगी और जिनकी कम अज़ कम 8 नशिस्तों में शिरकत है 12 में से, उनको उम्रे पे भेजा जाएगा। तो ये शुरुआत तो अच्छी है, इसके और नताइज क्या होंगे, इसमें क्या मसले थे, कोशिश करेंगे। साहब का ये अमल बहुत खुशाइन है और हम समझते हैं इस तरह नए शोरा को भी हौसला मिलेगा, सीखने का जज्बा पैदा होगा जी। और जो लोग शरीक हो रहे हैं उनमें जाहिर है सबको नहीं एक साथ भेजा जा सकता, उसके लिए पूरा अंदाजी ही शक्ल बेहतर है। यूँ हर आदमी मुतमन्नी होगा और होना भी चाहिए। अब जिसके अंदर जितनी तलब और तड़प होगी इंशाअल्लाह उसको मौका मिलेगा। और जिसको एक बार मौका मिल जाए, मैं समझता हूँ कि आइंदा जब तक सबको मौका न मिले तब तक उसका नाम पूरे में न डाले, ताकि एक एक बात सबको मिले। तो जी मैडम भाई आप कुछ कहना चाहते थे? जी मैं कहना ये अर्ज़ ये करना चाह रहा था कि हम लोग इस तरह की नशिस्तों में भाई साहब शिरकत करते हैं और एक यहाँ से एक बहुत बड़ा पैगाम भी जाता है जी। इस तरह के जो इदारे हमारे काम कर रहे हैं मजहबी तौर से या हमारे तालीमी मैदान में, हम लोग इनकी किसी न किसी सूरत मदद कर सकते हैं। वो सूरत ये हो सकती है कि इदारे से न सही, अलग से सही, कि हम लोग किसी एक बच्चे को पूरी उसकी फ़ीस, पूरा उसका जो अखराजात हैं एक बच्चे के लिए बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात यह है कि अगर वो भी हालात नहीं है कि साथ एक बच्चे की जिम्मेदारी पूरे फीस की ली जा सकती है,
تو اس بچے کے لیے کہ ہم صرف کاپی اور کتابیں اس بچے کو پرووائڈ کروا سکتے ہیں، دوسری ذمہ داری ہے۔ تیسری ذمہ داری، اگر ہم اس لائق بھی نہیں ہیں تو کم سے کم ایک بچے کو اپنے ذاتی طور سے، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ یہ خدمت کر سکتے ہیں کہ ایک بچے کو پڑھانے کا کام کرے خود، صرف اس کو اپنے پاس بٹھا کر کے۔ اگر اس کی بھی حیثیت نہیں رکھتے ہیں تو کم سے کم کسی ایک بچے کو ایک بستہ ہی لا کر کے دے دیں تاکہ اس سے اس کی کچھ مدد ہو جائے۔ اور یہ بھی اگر نہیں کر سکتے ہیں تو ہم لوگ کم سے کم دعا تو کر سکتے ہیں۔ پونا میں ایک مدرسہ کھلا ہے گونگے بہرے بچوں کا، مسلمانوں کے بچوں کا، اور حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ عنہ کے نام سے منسوب، وہاں 5,000 روپیہ بچے کی فیس ہے۔ لیکن بڑی بات ہے، وہاں کے محتم سے میری بات ہوئی کیونکہ میری ایک بیٹی پیدائشی گونگی بہری، اس کا مجھے بڑی فکر تھی، کرسچن اسکول میں جاتی ہے، تو میں نے کہا علم تو اسے ضرور مل جائے گا لیکن ایمان اور اسلام خطرے میں پڑ جائے گا میرا، یہ احساس تھا۔ تو مجھے تلاش کی تو میرا الحمدللہ مل گیا۔ تو انہوں نے جو بات کہی وہ یہی جملہ کہا انہوں نے کہ 5,000 روپے فیس ہے، جو نہیں دے سکتا ہے، جو دے سکتا ہے وہ دے، اور آخر میں کچھ نہیں کر سکتا تو دعا دے دے، لیکن پڑھانا تمام مسلمان بچوں کو ہے۔ مسئلہ پیسوں کا نہیں ہے، مسئلہ یہی ایمان اور اسلام کی بچانا ہے۔ بہرحال دعا فرما کر پھر سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس بزم کو قائم اور دائم رکھے، اور اس میں جن لوگوں نے جس طرح کا تعاون کیا ہے، سب یہ ہے، سب لوگوں کو دنیاوی اور اخروی تمام ترقیات سے کامیابی سے نوازے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ونشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سامعین، آپ سے بس اتنی گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ساتھ ہی بیل آئیکن ضرور دبائیں جس سے اپلوڈ ہونے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ بے حد شکریہ۔